आवाज़ मुझे इतनी पसंद है ना इस परिंदे की। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल हमारी गपशप। कैसी मेरी यूट्यूब फैमिली? आई होप आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग भी बिल्कुल ठीक ठाक और फिट फाट हैं। आज का दिन स्टार्ट हुआ एक बहुत ही सुकून भरी वाइब के साथ। अच्छा, एक तो मैं अभी एक दो काम कर रही थी, जो कि आगे आपको बताती हूँ मैं क्या काम कर रही थी। इतनी खूबसूरत आवाज़ आई मुझे इस परिंदे की और मैं भागी भी बाहर आई। मैंने कहा पहले मैं इस आवाज़ को जो है ना वीडियो में रिकॉर्ड करूँ। मुझे इतनी पसंद है ना ये आवाज़, मैं सूर कुन बिल्कुल सुरीली सी आवाज़ है। लेकिन जैसे ही मैं बाहर गई इसने बोलना बंद कर दिया। बिलीव मी, इसने बोलना बंद कर दिया। ऐसे लग रहा था जैसे इसकी सेंसेस इतनी तेज़ हैं कि कोई बंदा है बाहर जो देख रहा है मुझे, और मैंने जो है ना चुप करके अब देखना है और सुनना है कि कौन है। खैर मैं बड़े आराम से अंदर आई कि शायद दोबारा बोलेगा, लेकिन नहीं, ये दोबारा नहीं बोली या बोला जो भी है, नहीं बोली। खैर मैं इसकी आवाज़ जो है ना मुझे इतनी पसंद आई कि मैंने अपनी वीडियो में रिकॉर्ड की। तो ये छोटा सा मेहमान हमारे घर में अक्सर आता रहता है। खैर जनाब, मैं अब आ गई दोबारा से जो काम करने लगी हुई थी। काम ये कर रही थी कि मैंने आज सारे गर्मियों के कपड़े निकाले हुए थे, सिर्फ अपने। और मैं चाह रही थी कि सारे के सारे लॉन के कपड़े अपने मैं प्रेस करवा के अपनी अलमारियों में लगा दूं, क्योंकि एकदम से गर्मी आएगी और फिर मेरे लिए काम करना मुश्किल हो जाएगा। मतलब काम के साथ सर्दियों के कपड़ों को समेटना मुश्किल हो जाएगा, और ये बहुत बड़ा मेरे लिए मरला होता है। इतना बड़ा ना ये अलमारियों में कपड़ों को लगाना कि मैं एक्सप्लेन नहीं कर सकती। मुझे जो है ना बड़ी उलझन होती है ये काम करते हुए, लेकिन करना है भाई। तो इसलिए सबसे पहले मैंने कहा अपने कपड़े करती हूँ, उसके बाद फिर अपने हस्बैंड के और बच्चों के करूँगी। ठीक है जी। एकदम से जैसे सडनली जाते जाते सर्दी आई है ना, इसी तरह मुझे पता है फटाफट से गर्मी ने भी आ जाना है। तो बस इसी वजह से मैंने अपनी वार्डरोब ओपन की और सारे जो विंटर क्लॉथ्स है वो मैंने बंद किए। और मैं क्या करती हूँ कि मैं अपने जितने भी कपड़े होते हैं ना वो मैं पहले तो प्रेस करवा के रखवाया करती थी, लेकिन फिर मैंने देखा कि ये तो वैसे के वैसे ही हो जाते हैं, दोबारा प्रेस करवाने पड़ते हैं। तो इसलिए मैंने अब ऐसे ही बंद करती हूँ उनको, और नेक्स्ट ईयर जब मैं निकालती हूँ तो फिर उनको प्रेस होने दे देती हूँ। जैसे अब मैं ये कपड़े अपने हैंगर्स पे लगाऊंगी और धोबी को दे दूंगी और मुझे प्रेस करके दे देगा, फिर मैं इसको वार्डरोब में लगा दूंगी। खैर मैं अपने काम ही निपटाने लगी हुई थी तो बाहर नॉक हुआ, और मैंने इस टाइम देखा कि कौन आया है। जाकर देखती हूँ शायद दूध वाला हो, लेकिन दूध वाला नहीं आया था। आज मेरी नंद ने स्पेशल एक चीज़ भेजी थी। गेस करें क्या? चलें मैं खुद ही बता देती हूँ। मेरी नंद ने आज शीर भेजी, बहुत मज़े की यमी शीर, जो कि मेरे हस्बैंड को बड़ी पसंद है उसके हाथ की। क्योंकि अक्सर वो कहते हैं कि मुझे जो शीर है ना वो मेरी बहन के हाथ की पसंद है, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है जैसे अम्मी ने वो शीर बनाई है, क्योंकि अम्मी के हाथ का जायका उसमें आता है। आप यकीन करें कि मेरे हस्बैंड को ना ईद पे, क्योंकि शीर खुरमा तो ईद पे ही बनता है, तो हर साल इसके हाथ की शीर का इंतज़ार होता है। बल्कि वो इंतज़ार क्या होता है, वेट करते हैं कि मेरी उसने रखी होगी। तो भाई या हमारा जाना होता है हम खाते हैं, तो या फिर वो हमें भेज देती है। तो इसलिए अब उसने हमें भेज दी थी। तो बस फिर मैंने सोचा कि मेरे हस्बैंड आएंगे तो सब मिलके बैठ के खाएंगे, क्योंकि ये हम सभी को बहुत ज़्यादा पसंद है और बनी हुई भी माशाल्लाह से बहुत अच्छी होती है। एक बात बताऊँ मैं आपको, अगर आपके बहन भाइयों में, आपके रिश्तों में, आपके अपनों में अगर ये छोटी छोटी चीज़ें याद रखी जाती हैं ना, तो आप ये समझें आप बड़े खुशकिस्मत हैं, क्योंकि आप एक दूसरे से प्यार करते हैं भी। और मेरा ख्याल है यही प्यार दिखाने के अंदाज होते हैं, है ना, छोटे छोटे से लम्हात। और ये दिखने में जितनी मज़े की लग रही है ना खाने में, उससे भी ज़्यादा मज़े की थी। अल्लाह पाक इनके रिस्क में इजाफा फरमाए, आमीन सुम आमीन। और थैंक यू वेरी मच रिजवाना। सच कहूँ तो यही खुशियाँ होती हैं छोटी छोटी सी, और ये वो लम्हे होते हैं जो आपको बड़े एक स्पेशल फील करवाते हैं, है ना। खैर जब रात को मेरे हस्बैंड आए उनको मैंने दी और उन्होंने बहुत मज़े ले के इस शीर को खाया, और हम सभी ने खाया, बहुत मज़ा आया। और जनाब मैं आपको एक और बात बता दूं, इस दौरान में मैंने बहुत सारे काम किए, ढेर काम किए, क्योंकि मैंने फटाफट से कामों को निपटाना था। आज जाना था मुझे एक ढोलकी पे। खैर जनाब मैंने फटाफट से खाना बनाया, अपने कपड़े प्रेस किए, अपने बेटे को खाना दिया, और उसके बाद मैं रेडी भी हो गई, क्योंकि मुझे आज जाना था। हमारी एक फ्रेंड है, उनकी 2 बेटियां हैं, उनकी माशाल्लाह से दोनों की ढोलकी थी आज, और हम सब फ्रेंड्स ने जाना था उनके घर। ठीक है जी। और हम ने सब ने तैयारी की हुई थी। हमारी एक फ्रेंड ने स्पेशली तैयारी की हुई थी, क्योंकि उसको हमने ये दिया हुआ था, सौंपा हुआ था, क्या कहते हैं, काम, कि आपने ये सारा काम करना
کرنا ہے، اور الحمدللہ انہوں نے بہت اچھے طریقے سے ہینڈل کیا، کیونکہ سبھی کچھ کاموں میں بیزی تھے جس کی وجہ سے نہیں کر سکے، اور اس نے بہت اچھے طریقے سے جو ہے نا سارا ارینجمنٹس کیے، اور ہم سب جو ہے نا اب ریڈی ہو کر جا رہے ہیں ان کے گھر، اور گھر تھا ان کا تھوڑا دور ہمارے گھر سے، اور ہم گئے تھے تقریباً 7:30 بجے نکلے تھے، اور وہاں سے ہم واپس آئے تھے تقریباً میرے خیال ہے 11:30 کے قریب۔ اب ہم تقریباً پہنچ چکے ہیں، اور سب فرینڈز نے سوچا تھا کہ ہم اکٹھے ہو کر نا ایک جگہ پہ پہلے ہم اکٹھے ہوئیں گے، اس کے بعد ان کے گھر جائیں گے۔ اچھا، کافی عرصے بعد ہم سب فرینڈز کے گروپ میں یہ ایک فنکشن آیا تھا، اور ہم سبھی چاہ رہے تھے اس کو خوب اچھے سے سیلیبریٹ کریں، انجوائے بھی کریں، اور ساتھ ساتھ ان کو بھی انجوائے کرائیں۔ جب میرے بیٹے کی شادی تھی تو اس ٹائم میں اتنی ولاگنگ ریگولر نہیں تھی، ولاگنگ کرنے میں بس کبھی کبھی ویڈیو اپلوڈ کر دیا کرتی تھی، تو لیکن اگر آپ لوگ اس ٹائم میں ولاگنگ کر رہی ہوتی، اور اب آپ لوگ دیکھیں تو آپ لوگ بہت انجوائے کرتے، کیونکہ یہی میری فرینڈس جب لے کر آئی تھی مہندی میرے بیٹے کی، تو بہت ہلا گلا ہم نے کیا تھا، خوب انجوائے کیا تھا، اتنا مزہ آیا تھا میں ایکسپلین نہیں کر سکتی آپ کو۔ اور اب میرے پاس وہ ویڈیو کلپس ہیں بھی نہیں ہیں، کیونکہ اس ٹائم کچھ ایسا ہوا تھا کہ میری موبائل میں ڈیٹا فل ہو گیا، اور وہ جتنی بھی چیزیں تھیں وہ ساری میری ادھر ادھر غائب ہو گئی۔ مجھے اتنا افسوس ہے نا اس چیز کا، اور بنانے والی بھی میں تھی، اور اس کے علاوہ اگر کسی اور نے بھی یہ ویڈیوز وغیرہ وہ بنائی ہوتی نا تو چلو مجھے یہ ہوتا کہ اس سے میں لے لوں گی، لیکن اب میں نے ہی بنائی تھی اور میرے ہی موبائل سے ہر چیز غائب ہو گئی، تو بس بڑا افسوس ہے مجھے اس بات کا۔ خیر، آپ نے دیکھا کہ ابھی ہم پہنچ گئے ہیں، اور میری فرینڈس نے سب نے ایک دوسرے کو گجرے پہنائے، اور یہاں پر ہم سارے اندر آ گئے تھے اب مہندی لے کر، اور ہم نے بڑا انجوائے کیا تھا اس ٹائم، اور بچیوں نے بہت انجوائے کیا تھا، سب سے بڑی بات بچیوں نے بہت انجوائے کیا تھا۔ خیر، اب ہم اندر آ چکے ہیں، اور اب اوپر جائیں گے، اور اوپر سارا ارینج انہوں نے کیا ہوا تھا، اور وہاں پر اور بھی گیسٹ آئے ہوئے تھے، تو ہم نے جا کر جناب ڈھولکی بجائی، آگے آپ دیکھیں گے، خوب انجوائے کیا، اور ساتھ ساتھ گھر والوں کو بھی انجوائے کروایا۔ اور یہ وہ ٹائم ہوتا ہے جو پیرنٹس کے لیے بہت خاص ہوتا ہے۔ اگر بیٹوں کی شادی ہے تو پیرنٹس خوش بہت ہوتے ہیں کہ ہمارے گھر میں ایک نیا فرد آئے گا، اور بیٹیوں کی شادی ہوتی ہے تو یہ سیٹسفیکشن ہوتی ہے پیرنٹس کو کہ ہماری بیٹیوں کی شادی ہو رہی ہے، اور ہمارے ہوتے ہوئے وہ اپنے گھر جا رہی ہیں، اس سے بڑی اور کیا بات ہوتی ہے نا۔ تو لیکن دل میں، بیٹیوں والوں کے دل میں ایک چیز ہوتی ہے کہ اتنے عرصے سے پال پوس کے جب اپنی بیٹیاں بڑے کر کے بھیجتے ہیں نا، تو دل میں ایک تھوڑی سی، میں کہتی ہوں کونے میں ایک تکلیف سی ہوتی ہے کہ ہماری بچیاں چلی جائیں گی، لیکن ایک رسم ہے، ایک رواج ہے جو کہ ہر ماں باپ نے نبھانا ہوتا ہے نا۔ تو خیر، یہاں پر یہ سارا کچھ میں آپ کو دکھا رہی تھی جو ہم لے کر گئے، اور سب نے بہت پسند کیا، سب سے بڑی بات سب کو بہت اچھا لگا، اور ہمیں بھی بہت اچھا لگا کیونکہ ان کی خوشیوں میں ہم شامل ہوئے، بہت اچھا لگا۔ اور یہاں پر ہم نے بچیوں کو بولا کہ چلو جی آنٹی کو، یعنی بچیوں کی مدر کو بھی گجرے پہناؤ، اور جو آس پاس باقی گیسٹ آئے ہوئے ہیں ان کو بھی پہناؤ جو بیٹھے ہوئے ہیں سارے، تاکہ جب سب گجرے پہن لیں گے تو پھر ہم ڈھولکی رسم وغیرہ شروع کرتے ہیں۔ ہم نے سوچا تھا کہ ہم پہلے ڈھولکی بجائیں گے اور اس کے بعد ہم پھر کوئی رسم کریں گے۔ اور جناب، ہم فرینڈس کٹھی ہوئی بھی ہوں اور خوبصورت خوبصورت گجرے پہنے ہوئے ہوں تو پکچر نہ بنے، یہ تو ہو نہیں سکتا نا، تو ہم ساری ہاتھ ایک ساتھ لگا کے نا تو پکچرز بنا رہے تھے اپنے گجروں کی۔ اور بس دعا یہ کرنی چاہیے کہ اللہ پاک بچوں کی قسمت اچھی کرے، چاہے بچے بیٹے ہیں یا بیٹیاں، اللہ تعالیٰ دونوں کی قسمت اچھی کرے اور ان کے لیے آسانیاں کرے، آمین ثم آمین۔ میں شادیاں ہوتی ہیں نا تو یہ جو مومنٹس ہوتے ہیں یہ صرف فنکشن نہیں ہوتے ہیں، یہ یادیں ہوتی ہیں جہاں ہم سب کے ساتھ، اپنوں کے ساتھ اپنی ہنسی مذاق، اپنے یعنی دل کی کیفیت، یعنی سبھی کے ساتھ بیٹھ کے ہم اس چیز کو انجوائے کرتے ہیں۔ اور آنیسٹلی بیزی لائف میں ایسے مومنٹس بہت ضروری ہوتے ہیں، جیسے کہ ہم یہاں پر آئے اور ہم نے یہاں پر آ کر بہت سارا انجوائے کیا، اور ان بچیوں کے ساتھ ہم نے بہت انجوائے کیا۔ ہماری کوئی بھی پارٹی ہوتی ہے نا، یہ بچیاں ضرور ہوتی تھیں اور بڑا مزہ آتا تھا ان کے ساتھ، اور میری دلی دعا ہے کہ اللہ پاک ان کی قسمت اچھی کرے۔ اور یہاں پر جناب کیک کٹ کیا اور یہ اب مہندی لگنے لگی تھی، جو کہ سب سے اسپیشل مومنٹ ہوتا ہے بچوں کے لیے، اور یعنی آپ اس مومنٹ کو اتنا انجوائے کرتے ہیں، مہندی لگنا اور تیل لگانا اور یہ چھوٹی چھوٹی رسمیں، یہ بہت زیادہ جو ہے نا خاص ہوتی ہیں۔
اور سچ بتاؤں تو ہم ساری فرینڈس 6 کی 6 بہت انجوائے کرتے ہیں جب ہم اکٹھے ہوتے ہیں، دل کی ہر بات کرتے ہیں، اور یہ دوست ہی ہوتے ہیں جن سے آپ بلا جھجک ہر بات کہہ سکتے ہیں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے بات ادھر سے ادھر نہیں جائے گی۔ اور ہماری ایک اور فرینڈ ہے جن کو ہم نے بہت مس کیا، وہ نہیں تھیں، اور بہت ہمیشہ مس کرتے رہیں گے جب تک کہ ہم ملیں گے نہیں۔ اللہ پاک ان کے لیے آسانیاں کرے، آمین۔ اور یہاں پر جناب ہم مزیدار سا کھانا کھا رہے تھے، اور بہت مزے کا کھانا تھا، بہت ہم نے انجوائے کیا اس کھانے کو، اور کھانا بھی ساتھ ساتھ چل رہا تھا اور گپے بھی ٹکا کے ہماری شروع ہوئی ہوئی تھی۔ اور جناب آپ لوگ بھی بتائیں کہ آپ لوگ ڈھولکی کے فنکشنز کو کتنا انجوائے کرتے ہیں، مجھے لازمی کمنٹ باکس میں بتانا۔ آئی ہوپ کہ آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو میرے چینل جس کا نام ہے ہماری گپ شپ کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں ود فیملی اینڈ فرینڈس۔ اور اس ٹائم تقریباً 11:30 ہو چکے تھے اور ہم گھر جا رہے تھے، تو اور ملوں گی انشاءاللہ تعالیٰ میں آپ لوگوں کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں۔ اپنا خیال رکھیں اور دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھا کریں۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔